तेरी नजर है मेरा दिल है क्या किया जाए, जुनून खिरद के मुकाबिल है क्या किया जाए। ये किस मकाम पे लाई है जुस्तजू तेरी, जहां से अर्श भी नीचा दिखाई देता है। यहां से अर्श भी नीचा दिखाई देता है। ये किस अजाब से खाइफ मेरा कबीला है, कि खून मल के भी चेहरों का रंग पीला है। यूं नहीं है कि फकत मैं ही उसे चाहता हूं, जो भी उस पेड़ की छाँव में गया बैठ गया। जो भी उस पेड़ की छाँव में गया बैठ गया। अलिफ। अब इस लड़ाई में मुमकिन है सर चला जाए, सो जिसको जान हो प्यारी वो घर चला जाए। वो जिसको जान हो प्यारी वो घर चला जाए। ये यहाँ पे रंग चिल्ला काटते हैं, ये मैं हूँ राख की ढेरी नहीं है। ये तेरे बाद खुला है कि जुदाई क्या है, मुझसे अब कोई अकेला नहीं देखा जाता। अदब की बात है वरना मुनीर सोचो तो, जो शख्स सुनता है वो बोल भी तो सकता है। बोल भी तो सकता है। ये बात भी छुपी न रहेगी बहुत के मैं इतना नहीं हूं जितना मुकद्दर खराब है। जितना मुकद्दर खराब है। ये जो चेहरे हैं यहाँ चांद से चेहरे ताबिश, ये मेरा इश्क मुकम्मल नहीं होने देंगे। ये मेरा इश्क मुकम्मल नहीं होने देंगे। ये हम जो शहर के नज़दीक अपना गांव बेचते हैं, यकीन कीजिए हाथ और पाँव बेचते हैं। नामाबर मैं उनका गुलाम नहीं, जाके कह दे कमर नहीं आता। नामाबर तू ही सुना कर न खबर के टुकड़े, हुए जाते हैं इधर जां के जिगर के टुकड़े। जी उसकी आवाज पे मैं देर से पहुंचा ताबिश, ऐसी ताखीर और बाईसे ताखीर पे खाक। बाईसे ताखीर पे खाक। काफ। कैसे लोगों को मैं सीने में लिए फिरता हूँ, कूफे वालों को मदीने में लिए फिरता हूँ। कूफे वालों को मदीने में लिए फिरता हूँ। नून। न तैरने के हुनर से वाकिफ, न हम हैं पुख्ता सफीने वाले, तेरी शफात के आसरे पर रवां दवां हैं मदीने वाले। तेरी शफात के आसरे पर रवां दवां हैं मदीने वाले। ये जो है फूल हथेली पर इसे फूल ना जान, मेरा दिल जिस्म से बाहर भी तो हो सकता है। ये यूं मिल रहे थे जैसे जुदा हो रहे हो हम, एक धुन सी थी दिन भी न था रात भी न थी। ये काफी है कि हम दुश्मन नहीं हैं, वफादारी का दावा क्यों करें हम। मिल ही जाएगा कहीं दिल को यकीन रहता है, वो इसी शहर की गलियों में कहीं रहता है। ये दीवारें किसी की मुंतजर हैं, यहाँ हर समत कैलेंडर मिलेंगे। ये दरवेशों की बस्ती है यहाँ ऐसा नहीं होगा, लिबासे जिंदगी फट जाएगा मैला नहीं होगा। इल्हाम की रिमझिम कहीं बख्शिश की घटा है, ये दिल का नगर है कि मदीने की फजा है। ये भी एहसान है कातिल का तेरे वुरसा पर, उसने मैयत तेरी दहलीज पे पहुंचा दी है। यहाँ मैं जिक्र नहीं कर रहा मकीनों का, कभी कभी दरो दीवार मरने लगते हैं। नए तकाजे अनोखे सवाल कर देगा,
وہ مل گیا بھی تو جینا محال کر دے گا. الف ابھی غنیمت ہے صبر میرا, ابھی لبالب بھرا نہیں ہوں, وہ مجھ کو مردہ سمجھ رہا ہے, اسے کہو میں مرا نہیں ہوں. نیلگوں پانی کے ہر گھونٹ سے انکار کیا, پیاس نے شان سے دریائے طلب پار کیا, اسی لیے تو میں رویا نہیں بچھڑتے سمے, اسے روانہ کیا ہے جدا نہیں کیا. ایسے فنکار ہیں یہ ہاتھ ملاتے ہوئے لوگ, اپنے سب جرم میرے ہاتھ پہ مل جاتے ہیں. نون نہ ٹوٹ کے چاہو اسے آغاز سفر میں, بچھڑے گا تو ایک ایک ادا تنگ کرے گی. یہ جو شیریں سخنی ہے میرے مکی مدنی, تیرے ہونٹوں سے چھنی ہے میرے مکی مدنی. میرے مکی مدنی یہ بھی ہے عرض شوق کا ایک رنگ, ہم نے نامہ بر رقیب کا بھیجا. ہم نے نامہ بر رقیب کا بھیجا. الف ایسے نہیں مانوں گا میں ہستی کا توازن, تختی کیا جائے یہ مصرع میرے آگے. تختی کیا جائے یہ مصرع یہاں سے جانے کی جلدی کس کو ہے تم بتاؤ, کہ سوٹ کیسوں میں کپڑے کس نے رکھے ہوئے ہیں. نیک لوگوں میں مجھے نیک گنا جاتا ہے, اور گنہگار گنہگار سمجھتے ہیں مجھے. یار ایک بار پرندوں کو حکومت دے دو, یہ کسی شہر کو مقتل نہیں ہونے دیں گے. یہ کسی شہر کو مقتل نہیں ہونے دیں گے. یہ لوگ پاؤں نہیں ذہن سے اپاہج ہیں, ادھر چلیں گے جدھر رہنما چلاتا ہے. یہ کس نے باغ سے اس شخص کو بلا لیا ہے, پرند اڑ گئے پیڑوں نے منہ بنا لیا ہے. یہ کب کہا ہے دیا جائے تاج و تخت مجھے, جنوں مزاج ہوں کافی ہے ایک دشت مجھے. جنوں مزاج ہوں کافی ہے ایک دشت مجھے. یہ یار تو یار ہیں اغیار بھی اب محفل میں, ہم تیرا ذکر نہ چھیڑیں تو برا مانتے ہیں. ہم تیرا ذکر نہ چھیڑیں تو برا مانتے ہیں. نون نہیں کہ تیرے اشارے نہیں سمجھتا ہوں, سمجھ تو لیتا ہوں سارے نہیں سمجھتا ہوں. نظر پر بار ہو جاتے ہیں منظر, جہاں رہیو وہاں اکثر نہ رہیو. وہ جو آئے تھے بہت منصب و جاگیر کے ساتھ, کیسے چپ چاپ کھڑے ہیں تیری تصویر کے ساتھ. آپ تے کا شعر پڑھ سکتے ہیں جی. تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے, میں ایک شام چرا لوں اگر برا نہ لگے. میں ایک شام چرا لوں اگر برا نہ لگے. یہ یاد آتے ہی رہے دل سے نکالے ہوئے لوگ, کس کی میراث تھے اور کس کے حوالے ہوئے لوگ. گرمی لگی تو خود سے الگ ہو کے سو گئے, سردی لگی تو خود کو دوبارہ پہن لیا. اتنا سچا پھر نہ کسی نے پیار دیا, ماں کی موت نے مجھ کو آدھا مار دیا. ایسی نعمت میں بھی کرتے ہیں خدا کا شکوا, کیا یہ کم ہے کہ وہ ہم جیسوں کو ماں دیتا ہے. کوئی تو روئے لپٹ کر جوان لاشوں سے, اسی لیے تو وہ بچوں کو مائیں دیتا ہے. یہ لوگ اجنبی ہیں تو پتھر کہاں سے آئے, اس بھیڑ میں بھی کوئی تو اپنا ضرور ہے. ایک پتھر ادھر آیا ہے تو اس سوچ میں ہوں, میری اس شہر میں کس کس سے شناسائی ہے.
یوں بنی ہیں رگیں جسم کی ایک رگ ٹس سے مس اور بس اور بس سین جی سنا ہے اس کے شبستان سے متصل ہے بہشت کہ مکیں ادھر کے بھی جلوے ادھر کے دیکھتے ہیں ادھر کے دیکھتے ہیں نون نکلا جو چاند آئی مہک تیز سی منیر میرے سوا بھی باغ میں کوئی ضرور تھا میرے سوا بھی باغ میں کوئی ضرور تھا ایک درندے کا یہ کردار نبھا جاتی ہے مفلسی کتنے کلیجوں کو چبا جاتی ہے مفلسی کتنے کلیجوں کو چبا جاتی ہے یہ یعنی تم وہ ہو واقعی حد ہے میں تو سچ مچ سبھی کو بھول گیا میں تو سچ مچ سبھی کو بھول گیا اجل سے خوف زدہ زیست سے ڈرے ہوئے لوگ کہ جی رہے ہیں میرے شہر میں مرے ہوئے لوگ مرے ہوئے لوگ گھر پہنچتا ہے کوئی اور ہمارے جیسا ہم تیرے شہر سے جاتے ہوئے مر جاتے ہیں ہم تیرے شہر سے جاتے ہوئے مر جاتے ہیں نہ چھوڑتے ہیں نہ خود سے نباہ کرتے ہیں ہم ایک وقت میں دو دو گناہ کرتے ہیں نہ سہی کچھ مگر اتنا تو کیا کرتے تھے وہ مجھے دیکھ کے پہچان لیا کرتے تھے وہ مجھے دیکھ کے پہچان لیا کرتے تھے یہ جو دنیا ہے ہمارے درمیان آئی ہوئی اسے بھی ہوتا تو ہوگا درمیان ہونے کا دکھ آپ ہی کا شعر پڑھ سکتے ہیں ہم ہیں وہ ٹوٹی ہوئی کشتیوں والے تابش جو کناروں کو ملاتے ہوئے مر جاتے ہیں نہ ہم کشتیاں ٹوٹ گئی ہیں اپنی اب لیے پھرتا ہے دریا ہم کو نہ ہم سفر نہ کسی ہم نشین سے نکلے گا ہمارے پاؤں کا کانٹا ہم ہی سے نکلے گا ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے یہ تو اب عشق میں جی لگنے لگا ہے کچھ کچھ اس طرف پہلے پہل گھیر کے لایا گیا میں بس جی اس طرف پہلے پہل گھیر کے لایا میں آج دو ٹیمیں تھیں ماسٹر پینٹس کی ٹیم اور لاسانی توت سیاہ پلس ملٹھی کی ٹیم دونوں ٹیموں نے اشعار تو برابر کے پڑھے ہیں لیکن اس ٹیم کے اشعار تو تھے وزن پورا ہو جائے تو شعر تو بن جاتا ہے نثر شعر تو بن جاتی ہے اگر وزن پورا ہو جائے لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ فکر کی گہرائی کتنی ہے اور کتنا عمیق اس کا اثر ہے دل و دماغ پر وہ شعر ہوتا ہے جو ٹھس کر کے دل پر لگے یہ جو سوٹ کیسوں میں کپڑے رکھنے ہوتے ہیں نا یہ ان کو شاعری نہیں کہتے کچھ اور کہتے ہیں کچھ اور ہو گیا ہے وہ شاعر نہیں رہا وابستہ ہو گیا جو کسی تاجدار سے یہ بات ہے جو میرا فیصلہ ہے ممکن ہے آپ اختلاف کریں کہ لاسانی توت سیاہ کی ٹیم جو ہے یہ فرسٹ ہے اور ماسٹر پینٹس کی ٹیم سیکنڈ ہے آپ کے سامنے ماسٹر پینٹس کے تحفے اور لفافہ پڑا ہوگا اس میں کیش ہیں اور آپ کے سامنے لاسانی توت سیاہ کے لفافے اور چھوٹا لفافہ اس میں کیش ہوگا جی اب مزید تیاری کیجیے گا نئے اشعار کے ساتھ آئیے گا
دیکھیں اگلا مقابلہ کیسا ہوتا ہے جی. بہت شکریہ, بڑی مہربانی جی.